जा नूर का बोलो तेरी सूरत के लिए आया है सूरा नूर का तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का तू गए नूर तेरा सब कराना नूर का सला तो लड़का यार सोल्ला السلام عليك يا حبيب الله. آخر میں ہم سنیوں کی پہچان ہمارا شعار کہ یا رسول اللہ کے نعرے سے ایسے نہیں کس کس کو پیار ہے میں جانتا ہوں آپ شام سے بیٹھے ہیں لیکن قسم خدا کی یہ اسپریچول انرجی اسی وقت آئے گی جب آپ بالکل ایکٹیو ہو جائیں گے کہو یا رسول اللہ کے نعرے سے یا رسول اللہ ایسا نہیں آگے پیچھے والے سارے جواب دو نعرہ رسالت نعرہ رسالت یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم سنیوں کو پیار ہے ہم نے یہ نعرہ لگایا اپنا بیڑا تو آئیے مل کے کہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ کیا ہے بلند آواز سے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ بڑی تحقیق سے ہم نے پکارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا آخری شعر اور آخری اجازت بہت ہی پیارا شعر آپ کا ایمان ہو